گرم پانی واقعی جلاتا ہے، آگ کی طرح کام کرتا ہے یہ، مطلب ایسا لگ رہا ہے جیسے کہ یہ آگ جو ہے نا انسانی باڈی کی جو ایسے دوست نہیں ہوتی، جیسے ایسے چپک گئی ہے اس کو. بیٹا 4 مہینے کا ہے، اسے پانی سے برن ہوا تھا، ہاٹ واٹر سے، جیسے ٹیبل پہ رکھا ہے پانی بوائل کر کے، اس کا بلینکٹ بائی چانس اس کے اوپر گرا پانی کے اوپر، اور وہ پانی تھوڑا سا زیادہ گرم تھا، جو بلینکٹ اس کے اوپر تھا ایون اس میں سے دھواں نکل رہا تھا، جب یہ جلا تھا اس کی اسکن میرے ہاتھ میں تھی اور میں بے ہوش ہو گئی تھی اس کی اسکن کو ہاتھ میں دے کے، کرنچ میرے ہاتھ لگی، میں نے فٹافٹ اس کی باڈی پہ وہ لگائی اور ہم اس کو لے کے فٹافٹ ہاسپٹل گئے. میں نے جو یہاں سے سیکھا ہے وہ یہ ہے کہ سب سے پہلے پانی، بچے کو پانی واش کر دیں. اس کو ذرا سا بھی کوئی چیز ٹچ کرتی تو روتا تھا، صرف ایسے ہاتھ میں رکھ کے بیٹھ سکتی تھی میں، یہاں اس کو شولڈر کے ساتھ لگاتی تھی اور صرف ایسے ہاتھ لے کے بیٹھتی تھی. جب اس کی پہلی بینڈیج کھلی تھی وہ بہت پینفل تھا، اس کے لیے بھی اور ہمارے لیے بھی. ہم گاؤں کے رہنے والے ہیں تو چائے بن رہی تھی تو یہ بھاگتا بھاگتا ہوا آیا، ایک دم اس کو نا تھوڑا سا لگا تو بیچ میں گر گیا سیدھا چائے کے. اس کے بعد پھر پٹیاں وہاں کرواتے رہے گاؤں سے ڈاکٹر تھا، تو پھر ہمارے جو بزرگ ہیں انہوں نے ایک عجیب سا ٹوٹکا کر دیا کہ وہ مسروں کی دال جلائی، جلا کے اس کو پیس کے اوپر لگا دی، تو وہ پھر بعد میں اگر مطلب کہ زخم خراب ہو گیا زیادہ، گاؤں والوں نے پھر وہ گری کا تیل لگانا شروع کر دیا جی کہ گری کا تیل لگاؤ اس سے یہ ٹھیک ہو جاتا ہے، گری کھوپا جلاؤ اس کو جلا کے پھر وہ اوپر لگاؤ اس سے ٹھیک ہو جائے گا. اس کا زخم اتنا بگڑ گیا تھا کہ ٹھیک ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا بالکل ہی. غلطی سے بعض اوقات ایسے حادثات ہو جاتے ہیں، کھیلتے ہوئے گر جاتے ہیں بچے یا ٹکرا جاتے ہیں یا کسی بڑے نے کوئی چیز اٹھائی ہوئی ہے، گرم چیز اٹھائی ہوئی ہے، ان سے ٹکر ہو کے ہونے کے بعد ان پہ چیز گرم پانی یا گرم چیز کا سالن کا دودھ کا گرنا بہت کامن ہے. بچوں کو کوئی بھی ایسی گرم چیز، کیا وہ آگ ہو، وہ پانی ہے، وہ دودھ ہے، وہ سالن ہے، وہ بجلی کی چیز ہے، اس سے کم از کم 5 قدم دور رکھا جائے.